अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है यूरीमिया। बड़ी ही सीरियस कंडीशन है और यूरीमिया का मतलब है कि हमारे गुर्दे जो हैं फेलियर की तरफ जा रहे हैं। हमारे गुर्दों का मेन फंक्शन जो है वो हमारे बॉडी वेस्ट को और टॉक्सिन्स को पेशाब के रास्ते जिस्म से बाहर करना है। और अगर गुर्दे अपने फंक्शंस की ख़राबी की वजह से इन टॉक्सिन्स को और बॉडी वेस्ट को जिस्म से ख़ारिज करने की बजाय हमारे बॉडी में ही रिटेन करना शुरू कर दें, यानी हमारे खून में ही ये वेस्ट प्रोडक्ट्स और टॉक्सिन्स रहना शुरू हो जाए, तो नतीजे के तौर पर जो मर्ज़ हमारे सामने आता है उसको यूरीमिया कहते हैं। इस मर्ज़ में हमारे खून के अंदर नाइट्रोजन और प्रोटीन के वेस्ट प्रोडक्ट्स और अमाइनो एसिड्स जो है वो बहुत ज़्यादा मिकदार में इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं। लिहाजा एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन जो है हमारे सामने आ जाती है। अगर बड़े ही सादा अंदाज में इसको बयान किया जाए तो इसका मतलब है कि खून के अंदर पेशाब का इकट्ठा हो जाना, यानी हमारे जिस्म से वो वेस्ट प्रोडक्ट्स जो पेशाब के रास्ते हमारे जिस्म से बाहर जाते हैं वो बाहर जाना बंद हो जाते हैं और वो जहरीला मवाद जो है हमारे खून के अंदर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। तो ऐसी कंडीशन को यूरीमिया कहते हैं। और जैसा मैंने आपको कहा कि ये बहुत ही एक सीरियस कंडीशन है, बहुत एक सीरियस हालत है, और अगर इसका इलाज ना किया जाए और ये मर्द जो है बिगड़ना शुरू हो जाए तो फिर मौत वाक़या हो जाती है। एलोपैथी में इस मर्ज़ के लिए डायलिसिस किया जाता है कि बॉडी के अंदर जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट्स या टॉक्सिन जो हैं वो रिटेन कर गए हैं और गुर्दे उनको जिस्म से बाहर नहीं निकाल सके, तो फिर डायलिसिस कर कर इन वेस्ट प्रोडक्ट्स को बॉडी से बाहर निकाला जाता है। बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से ये मर्ज़ जो है, ये कंडीशन हमारे सामने आती है। उसमें एक तो बेसिक जो वजह है वो ये कि हमारे गुर्दे जो हैं उनके फंक्शन जब ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, गुर्दे जो है फेलियर की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं, फ़िल्ट्रेशन का अमल जो है वो नहीं हो पाता है, तो नतीजे के तौर पर ये मर्ज़ सामने आता है। और किस वजह से ये होता है? अगर बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर हाई रहना शुरू हो जाए, पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज़ हो जाए, डायबिटीज़ एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है जिसकी वजह से ये मर्ज़ हमारे सामने आता है। हमारे जो फ़िल्ट्रेटिंग यूनिट है यानी ग्लोमेरुलाई जो है, अगर इनकी इन्फ्लेमेशन हो जाए या किडनी ट्यूब्यूल्स की इन्फ्लेमेशन हो जाए तो उस सूरत में फिर ये मर्ज़ हमारे सामने आता है और हमारे गुर्दे जो हैं इनको जिस्म से ख़ारिज नहीं कर पाते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के कैंसर भी एक वजह बन सकते हैं। प्रोस्टेट एनलार्ज कर जाए, गुर्दों में पथरियाँ बनना शुरू हो जाएँ या गुर्दों की अगर इन्फेक्शन हो जाए तो उस सूरत में यूरीमिया की कंडीशन जो है हमारे सामने आती है। जो साइन और सिम्टम हमारे सामने आते हैं उनमें तो एक तो ये है कि बहुत ही शदीद किस्म की कमज़ोरी या निकाहत पाई जाती है। टांगों में क्रैम्प्स पड़ना शुरू हो जाते हैं, भूख या तो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है या कम होकर रह जाती है, नौज़िया, वॉमिटिंग, सर का दर्द, पेट में दर्द, पूरे जिस्म के ऊपर स्वेलिंग का पाया जाना, सांस का दिक्कत के साथ आना, सोचने समझने और याद रखने की सलाहियत जो है वो मुतासर हो जाती है, पेट में दर्द का पाया जाना, और जो हमारे पेशाब की प्रोडक्शन है, यूरिन प्रोडक्शन है, वो बहुत कम हो जाती है। इस मर्ज़ से बचने के लिए भी कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाती हैं, अद्वियात के बगैर जो की जाती हैं वो ये कि आप अपनी डाइट के अंदर सोडियम, पोटेशियम और फॉस्फेट जो है उसकी ज़्यादा मिकदार ना लें। एक्सरसाइज कीजिए। डायबिटीज़ का अगर आप शिकार हैं तो अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल कीजिए। सिगरेट जो है वो तर्क कर दीजिए। ऐसे इक़दामात कीजिए जिससे आपके दिल की जो सेहत है वो बेहतर हो सके। हेल्दी डाइट लीजिए, एक्सरसाइज कीजिए और मोटापे से बचने की कोशिश कीजिए।
یہ مرض ویسے ہی ایک سیریس انڈیکیشن ہے کہ آپ کے گردے جو ہیں وہ فیل ہو رہے ہیں. لہٰذا اگر یوریمیا کی کنڈیشن سامنے آتی ہے تو پھر بہت ساری کمپلیکیشن ہمارے سامنے آتی ہیں، جیسے کہ ہارٹ فیلئر ہو سکتا ہے، منرل کے امبیلنس ہونے کی وجہ سے شدید خارش ہو سکتی ہے، ہمارے جو جوائنٹ ہیں وہ سٹف ہو سکتے ہیں، درد ہو سکتے ہیں، پیشنٹ کوما میں جا سکتا ہے، جھٹکے لگ سکتے ہیں، ڈپریشن کی حالت ہو سکتی ہے اور الٹیمیٹلی ڈیتھ ہو سکتی ہے. تو یوریمیا جو ہے یہ گردوں کے فیل ہونے کی ایک میجر علامت ہے کہ آپ کے گردے فیل ہو رہے ہیں. اور جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے گردے جو ہیں ہمارا وائٹل آرگن ہے، اگر یہ فیل ہو جاتے ہیں اور اپنا فنکشن ادا نہیں کر پاتے تو پھر آٹومیٹکلی یا الٹیمیٹلی جو ہے وہ ڈیتھ جو ہے وہ ہو جاتی ہے. اب ہم آتے ہیں اپنی ہومیوپیتھک میڈیسنز کی طرف. تو ہماری ہومیوپیتھی میں بے شمار میڈیسنز ہیں جن کو ہم سائن اور سمٹم کی بنیاد پر استعمال کرتے ہیں. ٹاپ گریڈ ہماری جو میڈیسنز ہیں، میں آپ کو کچھ میڈیسنز بتاتی ہوں اور ان کے کچھ کریکٹرسٹک سمٹمز بتاتی ہوں، اور کچھ میڈیسن میں ویسے ہی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جن کو اس حالت میں استعمال کیا جاتا ہے. تو ہماری جو ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے وہ آرسینک ایلبم ہے. اور میں نے پہلے بھی آپ کو بڑی دفعہ بتایا کہ آرسینک ایلبم اور ایپس میلیفیکا ہماری وہ ادویات ہیں جن کے سمٹمز ملتے جلتے ہیں، جن میں پیشاب کی بہت ساری علامات پائی جاتی ہیں، باڈی میں سویلنگ پائی جاتی ہے، پیر سوج جاتے ہیں، ٹخنے سوج جاتے ہیں، ٹانگیں سوج جاتی ہیں، چہرے کے اوپر سویلنگ پائی جاتی ہے. اور دونوں میں فرق کہاں کیا جاتا ہے کہ آرسینک کا پیشنٹ جو ہے گرمی سے فائدہ اٹھاتا ہے اور ایپس کا پیشنٹ گرمی سے تکلیف اٹھاتا ہے. آرسینک کے پیشنٹ کو ٹھنڈک سے نقصان پہنچتا ہے اور ایپس کا پیشنٹ ٹھنڈک سے بہتر ہوتا ہے. آرسینک میں گوند گوند پیاس لگتی ہے اور ایپس میلیفیکا میں پیاس نہیں ہوتی ہے. تو ہماری ٹاپ گریڈ میڈیسن جو ہے وہ آرسینک ہے، اور بالکل اس کے پیرل جو ہے اپنی موڈیلٹیز کی کے فرق کی بنیاد پر ایپس میلیفیکا ہے جس کو استعمال کیا جاتا ہے. پھر ہماری میڈیسن کینتھیرس ہے، اور کینتھیرس کے حوالے سے بھی میں نے آپ کو بڑی دفعہ کہا ہے کہ کینتھیرس میں بھی پیشاب کی بہت زیادہ علامات پائی جاتی ہیں. فریکوینٹ ارجنگ پائی جاتی ہے پیشاب کرنے کے حوالے سے، جلن بہت زیادہ پائی جاتی ہے، بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہے، پیشاب قطرہ قطرہ خارج ہوتا ہے. بہت زیادہ سمٹم جو ہیں کینتھیرس میں بھی پیشاب کے پائے جاتے ہیں. تو یوریمیا میں کینتھیرس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے. پھر بربرس ولگیرس ہماری میڈیسن ہے جس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور اس صورت میں استعمال کیا جاتا ہے کہ جب گردوں کی انفلیمیشن پائی جا رہی ہو، نیفرائٹس پایا جا رہا ہو، جب بلڈ پریشر ہائی ہو، یا گردوں میں پتھریاں پائی جا رہی ہوں. پھر ہماری میڈیسن کپرم آرسینٹم ہے. اس میڈیسن کو بھی گردوں کے فیلئر میں استعمال کیا جاتا ہے. پیشاب میں لہسن کی سی بو آتی ہے، یورین کی اسپیسیفک گریوٹی جو ہے وہ بہت بڑی ہوئی ہوتی ہے، ہائی اسپیسیفک گریوٹی ہوتی ہے، تو وہاں پر آپ کپرم کو استعمال کر سکتے ہیں. ایمپیلوپسس ہماری میڈیسن ہے، اور اس کے بارے میں بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ البیومینوریا میں اور پروٹینوریا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں وامٹنگ پائی جاتی ہے، اسہال پائے جاتے ہیں، ٹھنڈے پسینے آتے ہیں، مریض کولیپس کر جاتا ہے اور یوریمک کوما پایا جاتا ہے. اوپیم کو استعمال کیا جاتا ہے، اوپیم میں بھی اوڈیما پایا جاتا ہے اور پیشاب جو ہے بالکل سفید ہوتا ہے. یوریا کو استعمال کیا جاتا ہے، ارٹیگا یورین کو استعمال کیا جاتا ہے، کالچکم، کینابس انڈیکا اگر پیشاب کی نالی کی انفیکشن پائی جا رہی ہے، کپرم میٹ، یہ وہ تمام میڈیسنز ہیں جن کو ہم یوریمیا میں استعمال کرتے ہیں. اور ہمیشہ کی طرح ایک بات میں آپ کو دہراؤں گی کہ سائن اور سمٹم آپ کے پاس یہی آئیں گے جو میں نے آپ کو دیا ہے، کہ بہت زیادہ فٹیگ پائی جائے گی، نوزیا وامٹنگ پائی جائے گی، سویلنگ پائی جائے گی. تو آپ سائن اور سمٹم کے مطابق بھی کسی دوا کو استعمال کر سکتے ہیں. لائکوپوڈیم ہماری وہ دوا ہے جس کو آپ نے نہیں بھولنا ہے. لائکوپوڈیم گردوں کے اوپر بہترین اثر کرتی ہے، اور لائکوپوڈیم کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ڈائلسس کو دور کرنے والی دوا ہے، کہ اگر آپ کے پیشنٹ کو ڈائلسس کی ضرورت ہے، اور میں نے مثال بھی دی تھی کہ کسی نے اپنے لیکچر میں یہ بات کہی تھی کہ میں نے اپنی والدہ کو ہائی پوٹینسی میں لائکوپوڈیم کا استعمال کروایا اور وہ ڈائلسس سے بچ گئی. تو ایک خطرناک حالت ہے جس میں ہماری باڈی کے اندر ویسٹ پروڈکٹس جو پیشاب کے راستے خارج ہونے چاہیے،
اکٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اسی وجہ سے اس کو بالکل سادہ زبان میں یہ کہا جاتا ہے، ایک تو ہوتا ہے پیشاب میں خون کا آنا، اور اس کے لیے کیا کہا جاتا ہے، خون میں پیشاب کا ہونا۔ تو وہ ویسٹ پروڈکٹس جو یورین کے راستے خارج ہونے چاہیے وہ خون میں اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور پھر یوریمیا کی کنڈیشن ہمارے سامنے آتی ہے۔ شکریہ۔